بھارتی جہریت کے خلاف پوری قوم یک زبان، پنجاب یونیورسٹی میں ادارہ علوم ابلاغیات کے زیر اہتمام ریلی، اساتذہ طلبہ اور ملازمین کی کثیر تعداد نے شرکت کی، پاکستان کے حق میں اور بھارت کے خلاف نعرے بازی کی۔ میرا پیارا پیارا شرکا کا کہنا تھا کہ پاکستان دنیا کو امن کا پیغام دیتا ہے، اگر کسی نے ہماری سرحدوں کی خلاف ورزی کی تو اس کا بھرپور جواب دیں گے۔ ہم پیس چاہتے ہیں، ہم نہیں چاہتے کہ کوئی جنگ ہو۔ ہم نے جو کل حملہ کیا وہ اپنی سیلف ڈیفینس کی وجہ سے کیا۔ پاکستان امن چاہتا ہے، پاکستان ہماری شان ہے، پاکستان ہمارا مان ہے، ہم پاکستان کے لیے جان بھی دے سکتے ہیں۔ دوسری جانب اسلامی جمعیت طلبہ نے انتظامیہ کی اجازت کے بغیر ریلی نکالی۔ دونوں ریلیاں فیصل آڈیٹوریم کے سامنے پہنچ کر اختتام پذیر ہوئیں۔ کیمرہ مین بابر ریاض کے ساتھ عاطف پرویز، لاہور نیوز۔